اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله اشفاق بھائی کھڑے ہو جائیں کھڑے ہو جاؤ ماشاء اللہ اشفاق بھائی میرے دوست ہیں ڈیرہ اسماعیل خان سے آئے مجھے نہیں پتا یہاں کیسے آئے ان کو پتا چلا کہ میں ادھر آ رہا ہوں آئے ماشاء اللہ اللہ سبھی کے آنے کو قبول فرمائے بھائی جو قریب سے آیا ہے دور سے آیا ہے اللہ سب کی حاضری کو قبول فرمائے علماء اکرام کثیر تعداد میں تشریف فرمائے ہیں چنیوٹ میں مجھے یہ ماحول نظر آتا ہے الحمدللہ میں دیکھتا ہوں اکثر جب بھی پروگرام میں علماء کثیر تعداد میں شریک ہوتے ہیں اللہ ان کا سایہ ہمارے سروں پر تا دیر قائم دائم رکھے محبت سے پڑھیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد کھائی ہے بزم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی آپ سب سے میری آواز زیادہ ہے ایک دفعہ جتنا مجمع بیٹھا دل خوش ہو گیا یقین کرے اتنا مجمع دیکھ کے ایک دفعہ جتنا ہی مجمع بیٹھا اللہ کے گھر میں اللہ کو خوش کرنے کے لیے دایاں ہاتھ اٹھا کے کہہ دے سبحان اللہ سنیے گا صحابہ کے دیوانوں کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی اصحاب کا جب یہ عالم ہے اصحاب کا جب یہ عالم ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد